وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والقرآن الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال تعالى في موضع آخر ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنا ولعبد غلامة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا سلت المرء خمسها وسامت شهرها وحفظت فرجها وأتات زوجها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت رواه الحاكم صحيح الإمام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أعط نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها جنت میں مطاف بناتے ہیں نمازی جنت میں مطاف بناتے ہیں نمازی سجدے کے لیے سر جو جھکاتے ہیں نمازی جنت میں مطاف بناتے ہیں نمازی سجدے کے لیے سر جو جھکاتے ہیں نمازی چہرے کی چمک دیکھ کے لگتا ہے کچھ ایسا چہرے کی چمک دیکھ کے لگتا ہے کچھ ایسا کہ نور ہدایت میں نہاتے ہیں نمازی چہرے کی چمک دیکھ کے لگتا ہے کچھ ایسا کہ نور ہدایت میں نہاتے ہیں نمازی جنت میں مکاپ نہ بناتے ہیں نمازی سجدے کے لیے سر جو جھکاتے ہیں نمازی وہ چین و سکون کوئی کہیں پاتا نہیں ہے وہ چین و سکون کوئی کہیں پاتا نہیں ہے جو چین و سکون سجدے میں پاتے ہیں نمازی وہ چین و سکون کوئی کہیں پاتا نہیں ہے چین و سکون سجدے میں پاتے ہیں نمازی جنت میں
کا پورا بناتے ہیں نمازی سجدے کے لیے سر جو جھکاتے ہیں نمازی فرحت ہو خوشی ہو کی غم ہو رنج و علم ہو فرحت ہو خوشی ہو کی غم ہو رنج و علم ہو ہر حال میں بندب کے گاتے ہیں نمازی فرحت ہو خوشی ہو کی غم ہو رنج و علم ہو ہر حال میں گل رب کی گاتے ہیں نمازی جنت میں مکان اپنا بناتے ہیں نمازی سجدے کے لیے سر جو جھکاتے ہیں نمازی گرمی کی لپٹ ہو یا ٹھٹھرتی ہوئی سردی گرمی کی لپٹ ہو یا ٹھٹھرتی ہوئی سردی مسجد کو بڑے شوق سے آتے ہیں نمازی گرمی کی لپٹ ہو یا ٹھٹھرتی ہوئی سردی مسجد کو بڑے شوق سے آتے ہیں نمازی جنت میں مکان اپنا بناتے ہیں نمازی سجدے کے لیے سر جو جھکاتے ہیں نمازی او دوست کوئی سامنے او دوست کوئی سامنے یا دشمن جانی او دوست کوئی سامنے یا دشمن جانی حق بات ہر انسان کو سناتے ہیں نمازی او دوست کوئی سامنے یا دشمن جانی حق بات ہر انسان کو سناتے ہیں نمازی جنت میں مکان اپنا بناتے ہیں نمازی سجدے کے لیے سر جو جھکاتے ہیں نمازی سجدے کے لیے سر جو جھکاتے ہیں نمازی آخری شعر پہ غور کیجیے رفعت یہ حقیقت بھی ذرا غور سے سن لو رفعت یہ حقیقت بھی ذرا غور سے سن لو شیطان کی جماعت کو رلاتے ہیں نمازی رفعت یہ حقیقت بھی ذرا غور سے سن لو شیطان کی جماعت کو رلاتے ہیں نمازی جنت میں مکان اپنا بناتے ہیں نمازی سجدے کے لیے سر جو جھکاتے ہیں نمازی سجدے کے لیے سر جو جھکاتے ہیں نمازی معزز علماء کرام دینی اور اسلامی بھائیوں اور دانشین خواتین اسلام پیارے بچوں ہمیں سب سے پہلے اس وحدہ لا شریک لہ خالق کون و مکان مالک ارض و سما احکم الحاکمین اللہ جل شانہ کی تعریف اس کی توصیف اس کی بڑائی کبریائی اور حمد و ثنا بیان کرنی چاہیے جو ہمارا خالق مالک اور پالنہار ہے جس نے ہم تمام لوگوں کو اس دائرے پانی میں پیدا فرمایا رہنے سہنے کا انتظام کیا کھانے پینے کا انتظام کیا ہدایت رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں کا سلسلہ شروع فرمایا اور سب سے آخر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعہ اپنے پسندیدہ دین کی تکمیل فرمائی وہی اللہ ہمارا حضرت اور مشکل کشا ہے بیماریوں میں شفا دینے والا پریشانیوں میں ہماری دعاؤں کو سننے والا ہم کو مصیبتوں سے نجات دلانے والا اللہ رب العالمین کتنی بھی اس کی تعریف کی جائے کم ہے ہم اس کی شکر گزاری کا حق ادا نہیں کر سکتے اور اس کے بعد انگنت درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں رسولوں پیغمبروں پر خصوصاً سید الانبیاء والمرسلین سید الانبیاء والمرسلین شافع المذنبین رحمت للعالمین
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ذات مبارکہ مقدسہ مطہرہ جنہیں رب العالمین نے رحمت کائنات بنا کر کے بھیجا اور اہل کائنات کی ہدایت اور رہنمائی کا بدر صلی اللہ علیہ وسلم آئیے ہم سب درود بھیجتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید معزز سامعین کرام آج مجھے جو عنوان دیا گیا ہے یہ بڑا سلگتا ہوا اور بڑا ضروری موضوع ہے اور جنتی عورت کے اوصاف یوں تو مسلمان بہت سارے ہیں اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے چاہے وہ مرد ہوں چاہے وہ عورتیں ہوں لیکن حقیقی معنوں میں اللہ رب العالمین کی جنت میں کون جائے گا اللہ کی جنت کا مستحق کون ہوگا جو اللہ پر ایمان لائے گا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے گا اسلام کے مطابق زندگی گزارے گا وہی جنت میں جائے گا ورنہ یہ تو بہت سارے مسلمان مرد بھی ہیں اور عورتیں بھی ہیں اور آج کے اس دور کے اندر مسلمان عورتوں کی گمراہی کی حد ہو چکی ہے مسلمان عورتوں میں کتنا فساد کتنا بگاڑ کتنی بے پردگی کتنی بے حیائی اللہ والیاں بھی ہیں لیکن تعداد تھوڑی ہے زیادہ تر گمراہی بہت زیادہ پھیل چکی ہے عورتوں کے اندر اور ابھی میں آپ کو بتاؤں آپ کو تعجب ہوگا ایک واقعہ بتاؤں آپ کو غالب العصر کی نماز کے بعد ایک آدمی ایک نوجوان آیا سینٹر کے اندر بولتا ہے مولانا صاحب مجھے کچھ تعاون چاہیے کچھ سپورٹ چاہیے میں بولا سپورٹ کی کیوں ضرورت پیش آئی بولتا ہے میں نے چند سالوں پہلے اسلام قبول کیا میں نے کہا اسلام کیسے قبول کیا کہا میں غیر مسلم تھا میں نے لفظ سے مسلمان عورت سے شادی کر لی اس کے بعد اس عورت نے ہم کو اسلام سکھایا میں نے کہا نعوذ باللہ استغفر اللہ وہ عورت کون سی مسلمان عورت ہوگی جو جان بوجھ کر کے غیر مسلم سے شادی کر رہی ہے اس لڑکے کا بیان میرے پاس سامنے خود بات کیا اس نے وہ کیا بول رہا ہے میں مسلمان ہوا میں بولا مسلمان کیسے ہوا کہا میری شادی میرے والدین نے جھوٹ بولا محبت کے ذریعہ شادی کرا دی اور جو لڑکی تھی وہ مسلمان تھی میں مسلمان نہیں تھا نعوذ باللہ تو اب کیا بولتا میں نے اسلام میں نے پوچھا اسلام کہاں سے سیکھا تم نے اسلام تم نے کہاں سے سیکھا آج تم مدد کے لیے مسلمانوں میں جو ہے بھکاری بن کے گھوم رہے ہو تم نے اسلام کہاں سے سیکھا دین کہاں سے تم کو ملا تو بولتا ہے میری بیوی نے سیکھا ہے میں نے کہا اس کا ایمان نہیں ارے اس کا ایمان ہوتا تو مشرک مرد سے شادی کرتی وہ جو آدمی مسلمان نہیں ہے اسلام نہیں مانتا اسلام قبول نہیں کیا اس نے اسے شادی کیا اور کیا ہوتا ہم نے اسے اسلام میں نے کہا تم دونوں کا پھر بیڑا اللہ تعالیٰ تمہیں پار کرے تم دونوں کی عقیدے کو اللہ ہی سمجھ رہا ہے تمہارا کیا عقیدہ تو یہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آج گمراہی کی یہ حد ہو چکی ہے اور آج اس طرح کے واقعات ایک دو نہیں بے شمار پیش آ رہے ہیں مسلمانوں کو کوئی غیرت نہیں جیسے کہ شیخ نے بتایا سب کی ذمہ داری ہے شوہر ہے تو اس کی ذمہ داری باپ ہے تو اس کی ذمہ داری بھائی ہے تو اس کی ذمہ داری دادا ہے تو اس کی ذمہ داری سب کی ذمہ داری ہے اس لیے ہمیں اس موضوع کو بڑی ہی غور سے سننا چاہیے اور اس کو اپنی جو مسلمان لڑکیاں ہیں بیٹیاں ہیں عورتیں ہیں انہیں سمجھانا بھی چاہیے کہ یہ کتنی بڑی گمراہی کی بات ہے کہ اللہ نے ہم کو مسلمان بنایا مسلمان گھرانے میں پیدا فرمایا تھوڑی سی لانا چاہتی ہے اسلام کا جو ہے پیغام اسلام کی دعوت اسلام کی امانت چھوڑ دیتی ہے اور غیر مسلموں کے ساتھ اپنا تعلق چھوڑ بڑی شرم کی بات ہے اس لیے ہمیں آپ کو غور کرنا چاہیے کہ آخر وہ اسباب کیا ہیں وہ وجوہات کیا ہیں کہ آج ہمارے بچوں کی تعلیم بڑی جو ہے اعلیٰ ہو جاتی ہے انگریزی آتا ہے انگریزی سائنس ساری چیزیں ان کو آتی ہے لیکن ایمان نہیں آتا ان کو معلوم نہیں پڑتا ہے ایک مسلمان شوہر میں اور مشرک شوہر میں کیا فرق ہے دونوں میں کیا تمیز ہے دونوں کے مدر میں کیا فرق ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قد افلح من اسلم دیکھیے یہ کامیابی کیا ہے جنتی مسلمان جو ہے یہ جنتی عورت جو ہے اگر اپنے آپ کو جنتی جانی میں بن جاؤں تو یہ صفات کہاں کے ضرورت ضروری ہے کیا فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قد افلح من اسلم وہ کامیاب ہو گیا جس کو اللہ نے مسلمان بنا دیا یاد رکھیے اس بات کو میری بات میں رہنے بھی سن لیں جو مسلمان ہو گیا وہ کامیاب ہو گیا وہ روزی تھا کفاف اور اس کو برابر سرابر روزی دیئے نہ ضرورت سے کم نہ ضرورت سے زیادہ وَقَنَّهُ اللَّهُ بِمَا آتَا اور جو کچھ اللہ نے روزی دیا تھا اس پہ اس کو صبر کی توفیق دے دیا یہ کامیابی کی راہ بنائے بتائی کس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کامیابی کی راہ کیا ہے ایک آدمی ہے وہ اسلام سے محبت نہیں کرتا
एक औरत है वो इस्लाम से मोहब्बत नहीं करती बल्कि दुनिया से मोहब्बत करती, दुनिया ज्यादा मिल जाए बस। उसके बाद क्या फरमाया, वरुसी का कफाफा, बराबर सराबर रोजी भी उसको सबर नहीं हो रहा है, रोजी बहुत चाहिए और ज्यादा की चक्कर में वो मुसलमान से ताल्लुक काट करके अपना ताल्लुक गैरों से जोड़ लेते हैं, चाहे वो लड़कियों का मामला हो चाहे लड़कों का मामला। तो ये तमहीदी बात जो मैंने आप लोगों के सामने बयान किया, इसको समझने की बेहद जरूरत है। और हमारी ये माए बहने जिनके लिए मौजू मुंतखब किया गया है, जन्नती औरत की सिफात, ये जन्नती औरत उस वक्त तक नहीं बन सकती है जब तक जहन्नम का डर इनके दिलों में पैदा न किया जाए, जहन्नम का खौफ पैदा न किया जाए। जहन्नम के खौफ और डर के बगैर ये जन्नत के रास्ते में नहीं आ सकती। इसलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस इनको सुनाना जरूरी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इत्तला'तु फिल जन्ना इल्ला इत्तला'तु फिन नार फरायतु अक्सर अहलिहा अन्निसा। मैंने जहन्नम में झांक कर देखा तो वहां ज्यादा तादाद औरतों की नजर आई। इत्तला'तु फिल जन्ना फरायतु अक्सर अहलिहा अन्निसा। मैंने जन्नत में झांक कर देखा तो फकीरों की तादाद ज्यादा नजर आई, गरीब लोगों की तादाद ज्यादा नजर आई। तो और हमने जहन्नम में झांक कर देखा तो औरतों की तादाद से ज्यादा नजर आई। तो आज ये लड़कियां, ये समाज की हमारी बहने, ये मुसलमान खवातीन अगर अपना ताल्लुक मुसलमान होने के बाद भी मुश्रिकों से जोड़ती हैं, अपना रिश्ता गैरों से कायम करती हैं, तो उन्हें गौर करना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बातें बयान फरमाई, जन्नत में झांक कर देखा तो गरीब लोग नजर आए, वो गरीब लोग कौन होंगे, गरीब मुसलमान होंगे, गरीब मुसलमान होंगे। और जहन्नम में झांक कर देखा तो औरतें ज्यादा नजर आए, कौन औरतें होंगी, यही सब औरतें होंगी, ये यही सब औरतें होंगी जो मुसलमान घराने में पैदा होकर के तौहीद की नेमत से मालामाल होकर के थोड़ी सी शहवत, थोड़ी सी ख्वाहिशात, थोड़ी सी नफसानी ख्वाहिशात के पीछे पड़ करके अपना दीन खो बैठती, अपना ईमान खो बैठती। यहां जाएंगे तो दौलत मिलेगी, पैसा मिलेगा, ऐश वैशरत की जिंदगी होगी, लेकिन हमारी माँ बहनों को नहीं मालूम कि ये दुनिया के गरीब मुसलमान, ये दुनिया के मोहित नौजवान जो तंगदस्त है, गरीब है, लेकिन तौहीद वाला है, ईमान वाला है, अगर इसके साथ हम जिंदगी गुजारेंगे तो इंशाल्लाह इसके जरिए अल्लाह हमको जन्नत में दाखिल करना चाहता है। और यही दावत मैं नौजवानों को भी देना चाहता हूँ। आज बहुत सारे नौजवान हैं जो अपने खैर जो है शरीय तरीके से शादियां करते हैं और मुश्किल और फाहिशा औरतों से ताल्लुकात कायम करके रिश्तेदारियां कायम करते हैं, उन्हें भी ये पैगाम मैं देना चाहता हूँ कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दुनिया कुल्लुहा मताउन, दुनिया पूरी की पूरी फायदा उठाने की चीज है, नफा उठाने की चीज है, और सबसे बेहतरीन पूंजी नेक बीवी है। इसी तरह अल्लाह ने फरमाया, ला तंकुल मुशिकाती हत्ता युमिन्ना, मुश्रिक औरतों से शादी ना करो जब तक मुसलमान और मोमिन ना बन जाए। ये तो इस्लाम का कानून है, मुश्रिक औरतों से शादी ना करो जब तक वो मोमिना ना बन जाए, मुस्लिमा ना बन जाए। वलामतुल मुमिनातुन खैरुम मिन मुश्रिका, अल्लाह ने फरमाया, अरे ये मुसलमान बदसूरत लौंडी जो है ये मुश्रिका खूबसूरत आजाद औरत से बेहतर है। मुसलमान बदसूरत लौंडी, अमतुल मुमिना, मोमिना लौंडी जिसको तुम हतीम समझते हो, जलील समझते हो, लेकिन तौहीद की दौलत उसके पास है, वो बेहतर है, खैरुम मिन मुश्रिकतिन, मुश्रिका से बेहतर है। बोलो वाह जब तुम चाहे वो परी जैसी खूबसूरत हो, मुश्रिका और चाहे वो परी जैसी खूबसूरत हो, वो मोमिना बाकी से बेहतर नहीं हो सकती है, मोमिना लोडी बेहतर है उस मुश्रिका से। अल्लाह ने कहा फरमाया, बोलो वाह जब तुम, बहुत सारे लोग बोलेंगे अरे मौलाना साहेब क्या करें, हमारी मॉडल की तो नहीं मिल रही ना, हमारी आइडिया की नहीं मिल रही, हम जैसा चाहते हैं वैसा नहीं मिल रही है, तो क्या करेंगे, हमने घर फ्रेम बना लिया, उसे हमने शादी कर लिया अपने पसंद के हिसाब से। और शादी तो इसलिए होती है ताकि दोनों के अंदर तवाफुक रहे, दोनों के अंदर जो है इत्तेफाक रहे, दोनों में मोहब्बत कायम रहे। जब हम उसको शक्ल व सूरत के एतबार से पसंद कर रहे हैं, वो हमको शक्ल व सूरत के एतबार से पसंद कर रहे हैं, तो ज्यादा बेहतर हमें शादी कर लें। अल्लाह फरमाता नहीं, शक्ल और सूरत की जरिया मोहब्बत पायदार नहीं होती है, शक्ल और सूरत की जरिया जो मोहब्बत करता है वो पायदार नहीं होती, क्योंकि शक्ल और सूरत पायदार नहीं होती है, शक्ल और सूरत पायदार नहीं होती है, उम्र के गुजरने के साथ खूबसूरती खत्म हो जाती है। अल्लाह ने फरमाया, वला अमतुन मुमिनतुन खै
خیر من مشرکہ, اور مومنہ باندھی مومنہ لوٹی یہ مشرکہ سے بہتر ہے چاہے وہ مشرکہ آزاد اور بہت خوبصورت کیوں نہ ہو. ولو اعجبتکم, اور اس کے بعد فرمایا ولا تنکحوا المشرکین, اور تم اپنی لڑکیوں کی شادی مشرک مردوں سے نہ کرنا, مشرک مردوں سے نہ کرنا, مشرک مردوں سے اپنے لڑکیوں کی شادی نہ کرنا. وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ, کہا اگر یہ غریب مسلمان توحید والا جو ہے غلام جو توحید والا اور ایمان والا ہے, وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ ایک غلام مسلمان وہ بہتر ہے کس سے, وَلَوْ أَعْبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ مشرک مرد سے بہتر ہے, چاہے اس مسلمان غلام کے سامنے یہ مشرک کتنا خوبصورت کیوں نہ ہو, کتنے پیسے والا کیوں نہ ہو, کتنے روپے والا کیوں نہ ہو, یہ بہتر ہے. اللہ نے فرمایا وہ لوگ تم کو جہنم کی طرف لے جائیں گے. یہ مشرک عورت کہاں لے جائے گی, جہنم کی طرف لے جائے گی. یہ مشرک شوہر کہاں لے جائے گا, جہنم کی طرف لے جائے گا. اللہ تم کو مغفرت کی طرف بلاتا ہے, اللہ تم کو جنت کی طرف بلا رہا ہے. اللہ اکبر. تو یہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے. اس پس منظر میں ہمیں اپنے عورتوں کی اصلاح کرنا ضروری ہے, یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ اسلام کے مقام کو کہاں تک سمجھ رہی ہے ہماری بیٹی, ہمارے خاندان کی عورتیں ایمان کو کہاں تک سمجھ رہی ہیں, یہ اسلام کتنی بڑی نعمت ہے, یہ ایمان کتنا بڑا جو اللہ رب العالمین کا انمول تحفہ ہے. ایمان سے محروم ہو گئے تو ساری چیزیں برباد. اسی لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب عورتیں ہجرت کر کے آتی تھیں تو سب سے پہلے بیعت لیتے کس پر, اللہ یشرکن باللہ شیئا, کیوں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گی, اللہ کے ساتھ کسی کو شادی نہیں ٹھہرائیں گی. تو مسلمان عورت کی, جنتی عورت کی سب سے بڑی پہچان یہ ہے کہ وہ شریک نہیں کرتی, جادو نہیں کرتی, غیروں کو عالم الغیب نہیں سمجھتی, باباؤں کو مشکل کشا نہیں سمجھتی, غیروں سے مرادیں نہیں مانگتی, شرک کی ساری صورتوں سے اپنے آپ کو بچاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیعت لیتے پہلے اس بات پر کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک اور ساتھی نہیں ٹھہرائیں گے. اب ہم آپ اس تناظر کے اندر اپنی مسلم خواتین کا جائزہ لے رہے ہیں کہ آج اہل حدیث گھرانوں کے اندر, اہل حدیث محلوں کے اندر تعویذ گندے کا کتنا رواج چل رہا ہے. کوئی اپنے شوہر کو قابو میں کرنے کے لیے, کوئی اپنے ساس کو قابو میں کرنے کے لیے, کوئی اپنے سسر کو قابو میں کرنے کے لیے, کوئی اپنے جو ہے دیور پہ جو ہے جان پھیلانے کے لیے یہ سب کام ہو رہے ہیں. یہ کام کرنے والے بھی مسلمان ہیں, کام کرنے والے بھی مسلمان ہیں. دعا تعویذ کے نام پر جادو اور جو ہے شرک کے سارے کام کاروبار چل رہے ہیں. اس سے اپنی عورتوں کو آگاہ کرنا ضروری ہے. جب تک عورتوں کے اندر ہم عقیدے کی اصلاح نہیں کریں گے ہماری عورتیں اللہ سے ڈرنے والی نہیں بن سکتی ہیں. اللہ کی صفات, اللہ کے اوصاف, اللہ کے اسماء کیا ہیں, اللہ کی طاقت کیا ہے, اللہ کی قدرت کیا ہے, ان عورتوں کو بتائیے کہ اللہ رب العالمین کتنی بڑی طاقت اور قدرت والا ہے, اللہ رب العالمین کا عذاب کتنا سخت ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جہنم کے عذاب کا بھی تذکرہ فرمایا ہے, جنت کی جو ہے نعمتوں کا بھی تذکرہ فرمایا ہے, جنت کے آرام کا بھی تذکرہ فرمایا ہے. آئیے میں ایک جھلک آپ کو جہنم کی دکھاتا ہوں, اس کے بعد پھر کی صفات بیان کرتا ہوں. پہلی صفت جنتی عورت کی یہ ہوتی ہے کہ وہ مومنہ ہوتی ہے, مومنہ عورت ہوتی ہے, ایمان اور توحید کو ماننے والی, اللہ کے ساتھ کسی کو ساتھی شریک نہ کرنے والی, اللہ کے ساتھ کسی کو حاجت روا مشکل کشا نہ سمجھنے والی. کتنی عورتیں درگاہوں کا مناموں کا دعویٰ کرتی ہیں, کتنی عورتیں باباؤں کے ہاتھ پیر چومتی ہیں, کتنی عورتیں باباؤں کے سامنے سجدے کر رہی ہیں, اور جو اہل توحید ہے وہ جادو منتر اور تعویذ کے چکر میں پھنسی ہوئی, اس کو صحیح سمجھ رہی. ارے میں نے تمہارا سے دعا کرایا نا, دعا تو وہ دعا کے نام پہ کیا کیا کرتے ہیں, اللہ ہی سمجھ رہا ہے. یہ جو راہ چل رہا ہے کتنا بہت بڑا فتنہ ہے. آئیے میں جہنم کی ایک جھلک میں آپ کو دکھاتا ہوں. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم, بے شک تمہار کا درخت جہنمیوں کا کھانا ہے. آج اگر کوئی عورت مسلمان غیر مسلم سے تعلق قائم کر کے بڑے غیر مسلم مالدار سے, غیر مسلم مالدار سے شادی کرے گی تو کیا ملے گا, سیب کھائے گی, انار کھائے گی, انگور کھائے گی, ہے نا, اور پراٹھے کھائے گی, حلوے کھائے گی, ہوٹل بازی کرے گا, وہ سب پہ لے جا کر کے. یہ کب تک رہے گا, جب تک موت نہیں آ رہی, جب تک موت نہیں آ رہی ہے. شرک والے کے ساتھ کتنی موت مستی کر لو, شرک والے کے ساتھ کتنے گناہ کر لو, یہ اس وقت تک ہے جب تک
تک موت تمہارے موت تمہارے تمہارے پاس نہیں آ جاتی. موت کے آنے کے بعد موت کی سختیوں کو چھیلنے کے بعد یہ سارے کے سارے مزے ختم ہو جائیں گے, سارے کے ساری لذتیں ختم ہو جائیں گی. جہنم جب مقدر بن جائے گی. اور یاد رکھنا میری ماں بہنوں, شرک کر کے اگر تمہاری وفات ہو گئی اور توبہ کی توفیق نہ ملی, اللہ نے فرمایا انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, جو شرک کر کے مرا اس پر جنت حرام ہے. چاہے وہ نبی کا باپ ہو, چاہے وہ نبی کا بیٹا ہو, چاہے وہ نبی کی بیوی ہو, اگر شرک پہ وفات ہوئی ہے تو جنت نہیں مل سکتی. ابراہیم علیہ السلام جیسے جلیل القدر نبی, ابراہیم خلیل اللہ, اللہ کے خلیل, وہ اپنے باپ کے بارے میں دعا کریں گے, اللہ فرمائے گا انی حرمت الجنت علی الکافرین, میں نے کافروں پر جنت کو حرام کر دیا. نوح علیہ السلام, لوط علیہ السلام کی بیویوں کو کہا جائے گا جہنم میں جانے والوں کے ساتھ چلے جاؤ. ارے ان ماں بہنوں کا کیا ہوگا, ہماری بیٹیوں اور بچیوں کا کیا ہوگا جو خیروں کے ساتھ تعلقات قائم کر کے شرک پہ مر رہی ہیں اور ان کو توحید کی دولت سے اللہ محروم کر دے رہا ہے ان کی شرارتوں کی وجہ سے, کیا ہوگا؟ یہاں تو پیغمبر شوہر ہے, نوح علیہ السلام پیغمبر ہے کی نہیں؟ شوہر. لوط علیہ السلام پیغمبر ہے کی نہیں؟ یہ بھی شوہر. ان کی بیویاں کہاں جائے گی؟ جہنم. ارے یہ نبی ہو کر کے پیغمبر ہو کر کے اپنی بیویوں کو نہیں بچا سکے, تمہارا مشرک شوہر کو بچا پائے گا؟ تم نے شرک والے کے ساتھ تعلقات کو قائم کیا, شرک والے کے ساتھ رشتے داری چوری ہے. جب نبی رسول پیغمبر اپنے مشرک بیوی کو جہنم سے نہیں بچا سکتا ہے تو یہ مشرک مرد تم کو کیا بچائے گا؟ دنیا میں جو بھی کر رہا ہے کر لو, ساری شرارتیں بھول جائے گی. جیسے ہی موت کا فرشتہ آئے گا اور جہنم کی بشارت دینا شروع کرے گا, سب معاملہ الٹا پلٹا ہو جائے گا, کوئی کام نہیں آئے گا. اس وقت روئیں گے چلائیں گے لیکن توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا. میں جہنم کا تذکرہ کر رہا تھا, ان شجرۃ الزقوم, بے شک طہر کا درخت جہنمیوں کا کھانا ہے, طعام الاسیم, کل مہر یغلی فی البطون, پگھلے ہوئے دانے کی طرح پیٹ میں جوش مارے گا, قدر الحمیم, کھولتے ہوئے پانی کی طرح, خذوہ فاعتلوہ الی سواۃ الجحیم, پکڑو اس کو اور اس کو جہنم کی بدترین جگہ میں پھینک دو. اللہ اکبر, اللہ اکبر. میری ماں بہنوں غور کرو, جنتی عورتوں کی صفات کے حامل بن جاؤ. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے مسلمان عورت بن جاؤ, ورنہ کیا انجام ہونے والا ہے جہنم کے اندر. یہ ہلکا سا منظر میں پیش کر رہا ہوں, طعام الاسیم, کل مہری ابری فی البطون, پیٹ میں کھولتے ہوئے پانی کی طرح جوش مارے گا, پگھلے دانے کی طرح, اور اس کے بعد خود فاتلوہ الی سواۃ الجحیم. ہم اور آپ غسل کرتے ہیں, ہماری ماں بہنیں بھی غسل کرتی ہوں گی, گرم پانی کرتے ہیں غسل کرنے کے لیے. وہ گرم پانی اگر سر پہ ڈالا جائے, دنیا کی آگ کا گرم کیا ہوا پانی, ہم اس کو برداشت نہیں کر پاتے, بدن جلنے لگتا ہے, جسم میں ایک طرح سے بے چینی پیدا ہو جاتی ہے. یہ دنیا کی آگ پہ کھولتا گرم پانی ڈالو, سر میں کیسا لگے گا, کیسا لگے گا؟ اللہ فرماتا ہے کہ دلیل حمیم, قدو پاتلو الی سوائے جہیم, پکو اس کو اور جہنم کی بدترین جگہ میں ڈال دو. وہ کھائیں گے تو حلق میں بھی پھنس جائے گا, ایسا بھی کھانا جہنم کا جو گلے میں پھنس جائے گا. پانی پانی چلائیں گے, لمبے مدت تک پانی نہیں لیا جائے گا, ملے گا تو کیا ملے گا؟ کھولتا ہوا پانی, کھولتا ہوا پانی. اللہ نے فرمایا اتنا کھولتا ہوا پانی, وسقومان حمیما فقطع معاهم, ایسا کھولتا ہوا پانی جب وہ پیئیں گے جہنمی تو ان کی اتڑیوں کو کاٹ کاٹ کر کے ٹکڑے ٹکڑے کرے گا, اتڑیاں کٹ جائیں گی پیٹ میں جہاں سے پانی گزرے گا. اتنا سخت عذاب, یہ کوئی کہانی نہیں, قصہ نہیں ہے, اللہ کا فرمان ہے. سورہ محمد میں اللہ نے فرمایا وسقومان حمیما فقطع معاهم, اس کے بعد اللہ نے فرمایا سورہ دخان کے اندر ثم صبوا فوق راسي من عذاب الحميم, وہ کھولتا ہوا گرم پانی جس کو پینے سے اتریاں ریزا ریزا ہو جائیں گی, ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گی اور چہرے بگڑ جائیں گے, چہرے بگڑ جائیں گے. ایسے ہی پانی کو اللہ کرے سروں پہ تو ڈالو, ذرا زرائم کی کھوپڑیوں پہ ڈالو, دماغ ٹھکانے لگ جائے. یا اللہ کا قرآن پڑھو مسلمانوں, قرآن اللہ کا قرآن پڑھو گے تم کو معلوم ہوگا جنت کیا ہے جہنم کیا ہے. ثم صبوا فوق راسي من عذاب الحميم, ان کے سروں پہ کھولتا ہوا پانی ڈالو اور کہا جائے گا سب انك انت العزيز الكريم, چکھو تم دنیا میں طاقت والے قوت والے بن گئے, عہدہ اور منصب والے بن گئے تھے, حکومت اور سلطنت والے بن گئے تھے. خذوا فاعتلوه الى سواء الجحيم,
سُبِّنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْكَرِيمُ إِنَّ هَذَا مَا كُنْتُمْ بِهِ تَمْتَرُونَ یہی وہ جہنم ہے جس میں شک کر رہے تھے. آج کسی کو سمجھا رہے ہیں مولانا ارے اپنی فکر کرو ہماری فکر چھوڑ دی تھی ہم جو کرتے ہیں کرنے دیجیے ارے وہ تو مارو ہوگا مرنے کے بعد یہ جہنم کا ایک ہلکا سا منظر میں نے آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا. تو جنتی عورت کی سب سے پہلی صفت یہ ہے وہ توحید کو ماننے والی ہوتی ہے شرک سے اپنے آپ کو بچانے والی ہوتی ہے. اور دوسری صفت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اذا صلت الماء خمسها توحید اور رسالت کو جو عقیدہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول مان لینا اللہ کو اپنا خالق مالک حاجت روا مشکل کشا مان لینا اللہ کی توحید میں کسی کو شریک نہیں کرنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت میں کسی کو شریک نہیں کرنا جیسا کہ بھی مولانا بیان کریں گے یہ سفر کے مہینے میں کتنی بلاد و خرافات ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو صحیح معنوں میں نہ قبول کرنے کا عقیدہ ہے. آپ نے جو دین دیا ہم کو جو دین بتایا اس کو ہم مکمل نہیں سمجھ رہے ہمارے باپ دادا نے کیا اس پہ ہم کرتے رہیں گے علماء بتاتے ہیں اس پہ ہم کرتے رہیں گے. تو دوسری صفت یہ ہے کہ عورت پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرنے والی ہو. پانچ وقت کی نماز یہ جیسے مردوں پر فرض ہے ویسے عورتوں پر بھی فرض ہے الا خاص ایام کے جن میں ان کو نماز کی رخصت دے دی گئی. خاص ایام جو مہینے میں آتے ہیں. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی عورتوں کی جو چند صفات کا تذکرہ کیا اس میں پہلے نماز کو ذکر کیا. آخر عورتوں کے ساتھ نماز کا اتنا گہرا تعلق اور خصوصیت کے ساتھ آپ نے فرمایا جو عورت پانچ وقت کی نماز پڑھے جنتی عورت کی پہلی صفت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. اس لیے کہ ایک عورت پر جماعت کے ساتھ نماز تو فرض نہیں نا مسجد میں آنا اس کے لیے فرض نہیں ہے وہ گھر میں بھی پڑھ سکتی ہے اور گھر میں پڑھنے میں وہ اپنے آپ کو جھوٹ بھی بول سکتی ہے ہم نے نماز پڑھ لی ہے کیونکہ اس کا کوئی ٹائمنگ نہیں ہے. شوہر سے گھر والوں سے بول سکتی میں نے فلاں ٹائم میں نماز پڑھ لی آپ تو گھر میں موجود نہیں تھے تو اس لیے ان پر جماعت جب فرض نہیں ہے تو ان کی ٹائمنگ میں بھی اللہ نے وسعت دیا کبھی بھی پڑھ سکتی ہیں لیکن اس پڑھ سکنے میں جو وسعت ہے نا اس کی وجہ سے ان کی نماز خطرے میں پڑ جاتی ہے. ابھی پڑھیں گے تبھی پڑھیں گے ابھی پڑھیں گے تبھی پڑھیں گے اور جماعت کا ٹائم نکل جاتا ہے یعنی نماز کا وقت نکل جاتا ہے. تو یہ پانچ وقت کی نماز ایک تو اس میں سستی کرتی ہیں اور دوسرے کچھ ایام میں وہ نماز پڑھ ہی نہیں سکتی ہیں کچھ ایام میں نماز پڑھ ہی نہیں سکتے ہیں. اس لیے عورتوں کو خاص طور سے فرض نمازوں کا جو ہے بہت زیادہ اہتمام کرنا چاہیے ان کی ادائیگی کا اہتمام کرنا چاہیے وقت کے لحاظ سے اس کو ادا کر لینا چاہیے. اور اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا نقص بھی قرار دیا دین کا نقصان قرار دیا کہ ہر مہینے میں اتنے ایام وہ جو ہے نماز نہیں پڑھ پاتی ہے اس کی قضا کا بھی حکم نہیں دیا روزے کی قضا کا تو حکم دیا گیا نماز کی قضا کا حکم نہیں دیا گیا. اس لیے جب آپ کی نماز مہینے میں چار دن تین دن یا اتنی بھی جو ہے نہیں ہے وہ کم ہو گئی ہے تو کم سے کم جو باقی ایام اس کی تو پوری پڑھو جو باقی ایام ہے اس کی تو پوری پڑھو مکمل پڑھو اگر یہ بھی نہیں پڑھو گی تو تمہاری نماز کم ہو جائے گی اتنی کم ہو جائے گی یہ غور کرنے کا مقام ہے. لیکن افسوس کی بات ہے آج جاہل عورتوں کو تو چھوڑ دیجیے پڑھی لکھی عالمہ فاضلہ بڑی بڑی ڈگریوں والی عورتیں ہیں جو نماز نہیں پڑھتی بڑی بڑی ڈگریوں والی ہیں جو نماز نہیں پڑھتی ہیں. علم تو آیا لیکن تقویٰ چلا گیا علم تو آیا لیکن عقیدہ آخرت چلا گیا. پہلے کی بوڑھیاں جب تک فجر کی نماز نہیں پڑھتی تھی قرآن کی تلاوت نہیں کرتی تھی ڈھیکی نہیں چلتی تھی جاتا نہیں چلتا تھا آٹا نہیں پیستی تھی یہ سب کام نہیں کرتی تھی. لیکن آج الحمدللہ سب گھر میں جو ہے عالمہ ہے فاضلہ ہے بہت ساری جو ہے تعلیمات ان کے پاس موجود ہیں لیکن ایسے سے کام ہو جاتا ہے تو پورا سماج جو ہے بدنام ہو جاتا ہے. تو یہ نماز کی پابندی سلت خمسہ اس کے بعد فرمایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو تیسری صفت سامت شہرہ ماہ رمضان کے فرض روزے ماہ رمضان کے فرض روزے رکھنا یہ عورت کے اوپر فرض ہے جیسے مردوں پر فرض ہے ویسے عورتوں بھی فرض ہے. یہ اور بات ہے کہ وہ مخصوص ایام جس میں ان کے روزے چھوٹ جاتے ہیں اللہ تعالیٰ نے رخصت دی ہے کہ دوسرے دنوں میں اس کو پورا کر لیں. اس میں بھی بہت ساری کاہلی عورتوں میں پائی جاتی ہے تو بہت ساری عورتوں کو کچھ پیدائش کا معاملہ کچھ پرابلم کچھ بیماری ہوتی ہے کہ وہ ان اوقات کو جو ان روزوں کو جو چھوڑ جاتے ہیں قضا نہیں کر پاتے کچھ سستی کی وجہ سے کچھ کسی دشواری کی وجہ سے کچھ پرابلم کی. تو یہ بھی ایک اہم مسئلہ ہے کہ روزے کی پابندی یہ جیسے مردوں پر فرض ہے عورتوں میں فرض ہے الا یہ کہ وہ خاص ایام آ رہے ہیں ان کی قضا دوسرے دنوں میں کرنی چاہیے. تیسری صفت اس کے بعد فرمایا وحفظت فرجہا اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والیاں یہ تو سب سے بڑا فتنہ ہے دور حاضر میں سب سے بڑا فتنہ ہے. اس لیے کہ محمد
سے پوچھا گیا ان اکثر ما یدخل الناس النار, سب سے زیادہ جہنم میں کس وجہ سے لوگ جائیں گے, کس سبب سے لوگ داخل ہوں گے؟ آپ نے فرمایا زبان کی وجہ سے اور شرمگاہ کی وجہ سے. آپ نے کیا فرمایا؟ زبان کی وجہ سے ہو, شرمگاہ کے فتنے کی وجہ سے اکثر لوگ جہنم میں جائیں گے. تو یہاں عورت کی, مسلمان عورت کی جو ہے وہ چوتھی صفت بیان کی گئی کہ وہ اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی ہے, اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شرمگاہ کی حفاظت کا جو اسلام حکم دیتا ہے اس پر عمل کیسے کیا جائے, اس پر عمل کیسے کیا جائے؟ سب سے پہلی بات, قل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن, اگر کوئی مسلمان عورت پوچھتی ہے اے مولانا صاحب ہم اپنی عزت کی حفاظت کیسے کریں, اپنی عصمت کی حفاظت کیسے کریں, ہم بات دامن کیسے رہیں, تو جیسے مردوں کو حکم دیا گیا ہے یغضضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم, مردوں کو چاہیے کہ اجنبی عورتوں کو دیکھنے سے اپنی نگاہیں پست رکھیں, اپنی نگاہوں کو نیچے رکھا کریں, ایسے عورتوں کو بھی حکم دیا گیا کہ وہ اپنی نگاہوں کو پست رکھا کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کریں. تو ایک تو یہ ہے کہ غصے بسر نگاہوں کو پست رکھا جائے, اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنے آپ کو ایسے پردے میں رکھا جائے, ایسے پردے میں رکھا جائے کہ اگر کوئی بدکار اور فحشکار انسان بھی دیکھے تو اس کو بھی رحم آ جائے, ارے کتنی اللہ والی ہے, کتنا ٹیڑا ڈھالا پردہ ہے, کتنی پردہ باپردہ عورت جا رہی ہے, وہ شریف سمجھ کر کے اس کو نہ چھیڑے. اللہ نے وعدہ کیا ہے ایو رفنا فلا یزین, پردے کے ساتھ نکلو گی تو لوگ پہچان جائیں گے یہ شریف عورتیں ہیں, نیک دل عورتیں ہیں, پاک طینت عورتیں ہیں, ان کے ساتھ چھیڑ خانی نہیں ہوگی, ان کے ساتھ شرارت نہیں ہوگی. اس لیے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ہے قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن, مؤمنہ عورتوں سے بھی کہو اپنی نگاہیں پست رکھیں اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں. تو شرمگاہ کی حفاظت کے لیے پہلا عمل یہ ہے کہ عورت اپنی نگاہوں کو نیچی رکھے, دوسرا عمل یہ ہے کہ اسلامی پردے کا اہتمام کرے. يا ايها النبي قل لازواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك ادنى ان يعرفن فلا يضيف. اي نبي صلى الله عليه وسلم قل لازواجك, آپ کہہ دیجئے اپنی بیویوں سے, اللہ اکبر, پیغمبر کی بیویاں, پیغمبر کی بیوی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات جو ہیں مسلمانوں کی ماں ہیں, کون ہیں؟ امہات المؤمنین ہیں. ان کو بھی حکم دیا گیا کہ آپ پردے سے رہو. یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک, آپ اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے, اپنی بیٹیوں سے کہہ دیجئے, ونساء المؤمنین, اور مومنہ عورتوں سے کہہ دیجئے اپنے اوپر اپنے چادروں کو ڈال لیا کریں. ایسا کریں گی تو پہچان لی جائے گی, پہچان لی جائے گی. آج بھی اگر کوئی عورت بہت ڈھیلا ڈھالا اور سادہ لباس اور پردہ پہن کر کے نکلتی ہے اس کے لیے دل سے دعائیں نکلتی ہیں, اللہ اس کو جنت میں داخل نصیب فرما, اللہ اس کی حفاظت فرما, اللہ اس پر رحم فرما. لیکن ایسے ہی اگر کوئی عورت فحش لباس اور کپڑے پہن کر کے نکلتی ہے اس کے لیے دل سے دعائیں نکلتی ہیں, اللہ اس کو ہدایت دے دے کہ کیسی لعنت والا کام کر رہی ہے. اللہ اکبر. اسی لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صنفان من اہل النار لم ارہما, صنفان من اہل النار لم ارہما, دو قسم کے جہنمی پیدا ہوں گے جن کو میری آنکھوں نے نہیں دیکھا ہے. ایسے لوگ جن کے پاس گائےوں کے دموں کی طرح کوڑے ہوں گے, وہ لوگوں کو ظلم مارتے پھریں گے. ونساء کاسیات عاریات ممیلات مائلات, اور ایسی عورتیں جو کپڑا پہننے کے باوجود رنگی ہوں گی, کپڑا پہننے کے باوجود رنگی ہوں گی, کاسیات عاریات ممیلات, لوگوں کو اپنی طرف جو ہے مائل کرنے والیاں اور مائل ہونے والیاں ہوں گی, ممیلات مائلات, اور اپنے سروں میں دوسرے بال جوڑ کر کے لمبے بال دکھانے والے ہیں. روز ہونا کاسمت البخت المائلا, بختی اونٹوں کے قرآن کی طرح ان کے سروں کے بال ہوں گے. ایسی عورتیں چاہے وہ مسلمان کہہ کر خوش ہو جائے, دنیا میں مسلمان ہو کہہ کر خوش ہو جائے, دو چار پانچ دس ہزار کے برقعے پہن لے, لیکن اگر یہ صفت اس کے اندر پائی جاتی ہے کہ برقع ہونے کے باوجود بے پردگی ہو رہی ہے, تو ایسی عورتوں کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخلن الجنہ, ارے جنت میں داخلہ نہیں ملے گا, جنت میں داخلہ نہیں ملے گا تو جہنم میں جانا پڑے گا, یہ تو لازمی سی بات ہے. لا يدخلن الجنہ ولا يجدن ریحا, اور جنت کی خوشبو کو بھی نہیں پائیں گی. وإن ریحا لتوجد من مصيرة كذا وكذا,
لیو جدو میں مسیرت کدا و کدا اور جنت کی خوشبو بڑی لمبے مسافر سے محسوس کی جاتی ہے۔ اللہ اکبر، اس حدیث پر ہم غور کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ آج کے اس دور کے اندر وہ لڑکیاں جو بے پردہ ہیں، جو مردوں کے لباس جیسا لباس پہنتی ہیں، کالجوں میں آتی جاتی ہیں، ارے میں تو کہوں گا ان کے پردے جو اس وقت غنیمت ہیں، ان کے جو جنس اور پیٹ تو ایک طرف سے ایک کم چسپے نظر ہوتے ہیں، لوگوں کی نظروں کو کھینچنے والے کم ہوتے ہیں، لیکن وہ عورتیں جو مسلمان ہوتے ہیں اور چست اور ٹائٹ برقعے پہن کر کے نکلتے ہیں اور باقاعدہ بندھن والا برقع چل چکا ہے، میں بات کر رہا ہوں، مجھے جو ہے شرم آتی ہے بولتے ہوئے، لیکن یہ بات کہنا ضروری ہے، آج کل باندھنے والے برقعے بھی آ گئے ہیں کہ اس کو ٹائٹ کر لیا جاتا ہے، پورے جسم کی باڈی کا حصہ نظر آتا ہے۔ مسلمان عورتوں، میری ماں بہنوں، ذرا سوچ کر کے بتاؤ، ایسا برقع اگر پہنو گی تو رب کی جنت کے مستحق بن سکتی ہوگی رب کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نساءٌ قاسیاتٌ عاریاتٌ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ کپڑا نکال کر کے بغیر کپڑے کے گھومیں گی، بلکہ فرمایا کپڑا ہوگا، کپڑا ہوگا، پردہ ہوگا، برقع ہوگا، لیکن اتنا ٹائٹ ہوگا کہ کپڑا پہننے کے باوجود بھی بغیر کپڑے کے نظر آئیں گی، کپڑا پہننے کے باوجود بھی بغیر کپڑے کے نظر آئیں گی۔ اس کا ایک معنی تو یہ ہوتا ہے کہ کپڑا اتنا ٹائٹ ہوگا کہ جسم کا پورا عضو نظر آئے گا، فطرے والی ساری جگہیں نظر آئیں گی، جس سے اگر جبھی عورت مرد کی نگاہ پڑ جائے تو فطرے کے اندر پڑ جائے۔ اور دوسری بات یہ کہ برقع تو ہوگا لیکن اتنا باریک ہوگا، اتنا ہلکا ہوگا کہ اندر کی جھلک باہر نظر آئے گی، اندر کی جسم کی حیات اور شکل و صورت باہر نظر آئے گی، یا اتنا جو ہے چھوٹا ہوگا کہ اس سے بے پردگی ہو جائے گی۔ اللہ اکبر، نساءٌ قاسیاتٌ عاریاتٌ۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ایسی مسلمان عورتیں جو اس طرح کے لباس پہنتی ہیں، اس طرح کے برقعے پہنتی ہیں، اس طرح کے پردے پہنتی ہیں، ان کو دیکھ کر کوئی آدمی یہ نہیں بولتا ہے کہ یہ شریف عورت ہے۔ چاہے آپ کا نقاب 5,000 کا، 10,000 کا ہو، 20,000 کا ہو، لیکن اگر آپ ٹائٹ نقاب پہن کر کے، برقعے پہن کر کے بازاروں میں گھومیں گی، چاہے آپ کو کتنا زیادہ پیسہ اس پر صرف کرنا پڑا ہو، کوئی بھی اچھا آدمی آپ کو صحیح نہیں بولے گا، بولے گا یہ غلط قسم کی عورت ہے، یہ غلط قسم کی عورت ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومنات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت بھی کر دیا ہے، وضاحت کر دیا نا کہ ایسی عورتیں جو کپڑا پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی، ان کا مقصد کیا ہوگا، ان کا مقصد کیا ہوگا، لوگ میری طرف مائل ہو جائیں، اپنے شوہر کے لیے اتنی زینت نہیں کرتی جتنی بازاروں میں جانے کی زینت کرتی ہیں۔ کہنے کا مقصد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا مومناتن مائلاتن قاسیاتن عاریاتن کے بعد کیا فرمایا، مومناتن لوگوں کو مائل کرنے والیاں ہوں گی، کیونکہ ڈھیلا ڈھالا پہننے کی تو کوئی مائل نہیں ہو رہا، ڈھیلا ڈھالا پورا جسم ڈھکا ہوا ہے، معلوم نہیں پڑ رہا ہے کہ عورت کس عمر کی ہے، کس انداز کی ہے، معلوم نہیں پڑ رہا ہے، سارا لباس ہے، تو آدمی کی نگاہ ہٹ جائے گی، شریف عورت ہے جانے دو اس کو، شریف عورت ہے اس کو جانے دو۔ لیکن جب عورت کا کپڑا اتنا ٹائٹ اور چست ہوگا تو وہ دعوت دے رہی ہے، زبان سے تو نہیں بول رہی ہے لیکن اپنے کپڑے سے دعوت دے رہی ہے، اپنے برقعے سے دعوت دے رہی ہے، گول بوٹے والے نقش و نگار والے پردے سے دعوت دے رہی ہے کہ دیکھو میرا خیال ایسا ہے، میں ایسے خیال والی ہوں رسول اللہ بن ذالک۔ اس لیے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نساءٌ قاسیاتٌ عاریاتٌ، کپڑا پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی، مومناتٌ مائلاتٌ، لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے والیاں ہوں گی اور خود مائل ہونے والیاں ہوں گی۔ اس کے بعد فرمایا لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وہ جنت کی خوشبو کو نہیں پائیں گی اور نہ جنت میں داخل ہوں گی جبکہ جنت کی خوشبو بڑی لمبی مسافت سے محسوس کی جاتی ہے۔ یہی سے شرمگاہ کی عبادت کا ایک اور طریقہ ہے، میں نے بتایا قص سے بسر، میری ماؤں بہنوں نگاہوں کو نیچے رکھو، نگاہوں کی حفاظت کرو۔ دوسرا کام یہ ہے اسلامی پردے میں آ جاؤ، اسلامی پردے کا اہتمام کرو۔ اور تیسرا مقصد یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایوہ المرأة استعطرت فورت بمجلس لیجدو ریحہ طیزانیت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی عورت جو خوشبو لگا کر کے، خوشبو لگانے والا، خوشبو والا تیل، خوشبو والا کوئی بھی چیز لگا کر کے باہر نکلتی ہے تاکہ لوگوں کی ناک تک اس کی خوشبو پہنچ جائے اور لوگ کتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے، لوگوں کے دل سے آہ کی آواز نکلے اور لوگ جو ہے اس کو سونگنے کے لیے بے چین ہو جائیں، ان کے اندر شیطانی جو ہے شیطانی خیال پیدا ہو جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی عورت جو باہر خوشبو لگا کر کے نکلتی ہے، ایسی عورت کیا ہے، زانیہ ہے، لوگوں کو سنانے کے لیے خوشبو لگاتی ہے تاکہ یہ زمین پر اس کی طرف متوجہ ہو جائے۔ کوئی عورت ہے کہ ایسی عورت کہاں جا رہی ہے، کوئی اور آدمی نہیں دیکھا، خوشبو کے ذریعے اس کی آنکھ پہنچ رہی ہے۔
خوشبو کے ذریعے اس کی آنکھ وہاں چلی جاتی ہے یا پیروں میں پاسے پہ پہنے ہوئے ہیں پیروں کو پٹک پٹک کے چل رہی ہے تاکہ میرے گھگھرو کی آواز آئے پائل کی آواز آئے لوگ سمجھ جائیں کہ ایسے کوئی عورت کا گزر ہو رہا ہے تو ایسی عورتوں کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا خوشبو لگا کر کے باہر نکلے والی عورت اپنی شرمگاہ کی حفاظت نہیں کر پائے گی کوئی نہ کوئی فتنہ میں پڑ جائے گی کوئی نہ کوئی شریر آدمی اس کے پیچھے لگ جائے گا ہاں یہ تو عورت ہے اس کے پیچھے لو پھر وہ بہت سارے مسئلے ہیں پھر ایک اور مسئلہ ہے ایک اور پہلا مسئلہ تو ہے کہ غزے بسر ہونا شرمگاہ کی حفاظت کے لیے دوسرا مسئلہ صحیح لباس کا پہننا تیسرا مسئلہ خوشبو لگا کر کے باہر نہ نکلنا اور چوتھا مسئلہ کہ یہ عورت جو ہے جب باہر نکلے تو بغیر محرم کے باہر نہ جائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی عورت بغیر محرم کے باہر نہ جائے ایک صحابی رسول کھڑے ہو گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری بیوی حج پہ جا رہی ہے میں نے غزوہ میں نام لکھایا ہوا ہے صحیح بخاری کی روایت ہے غور کیجیے میری بیوی غزوہ میں جا رہی ہے میری بیوی حج پہ جا رہی ہے اور میں نے غزوہ میں نام لکھایا ہوا ہے میں کیا کروں آپ نے فرمایا جاؤ اپنی بیوی کے حج کے ساتھ حج پہ چلے جاؤ شرائط ہے حج کے شرائط میں سے شرط ہے کہ اس کے ساتھ محرم کا ہونا ضروری ہے بے غیر محرم کے حج کے لیے بھی سفر کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مقصد نہیں فرمایا اور یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت کا اپنے گھر کے اندرونی والے کمرے میں نماز پڑھ لینا باہر والے کمرے میں نماز پڑھنے سے جو ہے بہتر ہے تو اس سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ایک عورت کو بے غیر محرم کے اس طرح آزادانہ سفر نہیں کرنا چاہیے آج ایک سے ایک ڈاکو عزت کے لوٹنے والے ٹرینوں میں اور اسٹیشنوں میں بیٹھے رہتے ہیں بسوں میں باقاعدہ بغیر مقصد کی سفر کرتے رہتے ہیں کوئی مسلمان لڑکی بدل میں بیٹھے بچے اس کو اور عورت کا دل نرم ہوتا ہے تھوڑی سی بات میں نمبر دے دیا فون نمبر آ گیا واٹس ایپ آ گیا فیس بک آ گیا پھر وہاں سے فتنہ شروع ہو گیا اور وہ فتنہ جب تک بدکاری تک نہیں پہنچ جاتا رکتا نہیں اللہ کی بنا اللہ کی بنا ایک اچھی خاصی پاک داون پاکیزہ عورت کے ساتھ اگر کوئی بھیڑیا عزت کو لوٹنے والا پڑ جاتا ہے تو جب تک اس کو ذلیل نہیں کر دیتا اس کو چھوڑتا نہیں ہے اللہ اکبر تو ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ عورت جو ہے بغیر محرم کے سفر نہ کرے اس مسئلے پہ ہم کو غور کرنا چاہیے کیوں آج ہم نے تعلیم کے نام پر اپنی بیٹیوں کو آزاد کر دیا اور وہ بھی تعلیم سائنس کی انگریزی کی ٹیکنالوجی کی قرآن کی تعلیم نہیں ہے حدیث کی تعلیم نہیں ہے جبکہ قرآن و حدیث کی تعلیم کے لیے بھی اجنبی مرد اور عورت کا وہاں بیٹھنا صحیح نہیں ہے قلعے میں بالغ عورت کے ساتھ بالغ مرد کا بیٹھنا علم دین سکھانے کے لیے قلعے میں جائز نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تیسرا شیطان ہوتا ہے تیسرا شیطان ہوتا ہے جب یہ دینی تعلیم کے لیے اس قدر پابندی ہے کہ کسی بچی کو اکیلے میں بٹھا کر کے تنہائی میں بٹھا کر کے اجنبی عورت کو آپ تبلیغ نہ کریں اس کو دعوت نہ دیں اس کو پیغام نہ پہنچائے اس سے فتنے میں آپ پڑ جائیں گے جب یہ معاملہ صحیح نہیں ہے تو ہماری بیٹیاں ہماری لڑکیاں جو ٹیوٹروں کے پاس جاتی ہیں کمرے میں بند ہو کر کے اکیلے میں وہ تعلیم حاصل کراتے ہیں ان کو تعلیم سکھا دو ان کا کیا حشر ہوگا اور ان کے ساتھ کوئی ہوتا جو نہیں ہونا چاہیے میں یہ باتیں بڑے تخت لہجے میں بول رہا ہوں اس لیے کہ میرے دل میں درد ہے کہ کاش میری مسلمان مائیں اور بہنیں اللہ سے ڈرنے والیاں بن جائیں اسلام کی پابند بن جائیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چل کر کے جنت کے راستے پر چلتی رہیں یہ ہماری آرزو اور تمنا ہے اور ہم میں سے ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے وہ باپ کی حیثیت سے شوہر کی حیثیت سے اور اسی طرح سے بھائی کی حیثیت سے اپنی بہن کی بیوی کی اور بیٹیوں کی حفاظت کریں ان کی جو ہے نگاہ میں رکھیں تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بغیر محرم کے سفر کرنا یہ بھی ایک مسلمان اور جنتی عورت کی صفات کے خلاف ہے بغیر محرم کے سفر نہیں کرنا چاہیے کسی میں ایک دن ایک رات کسی میں دو دن دو رات اور کسی میں تین دن تین رات اس طرح کی یہ باتیں ہیں اور کسی میں مطلق کہا گیا ہے بغیر محرم کے سفر نہ کریں بغیر محرم کے ایک دو گھنٹہ سفر میں بھی شیطان اس کو پکڑ سکتا ہے گمراہ کر سکتا ہے اور یہ ایسی بات حق ہے کہ اچھی خاصی پاک دامن عورت کو اگر آپ دو تین گھنٹے اکیلے سفر میں بھیج دیں گے تو اس کے ساتھ خطرہ ہو سکتا ہے اس کے ساتھ خطرہ ہو سکتا ہے کہ عورت نرم دل کی ہوتی ہے نرم مزاج کی ہوتی ہے اور لوگوں کے جو ہے فتنے کی باتوں کو سمجھ نہیں پاتی لوگوں کے نظر میں آ جایا کرتی ہے تو یہ عورت کی صفات میں تذکرہ کر رہا تھا کہ ایک مسلمان عورت کو اپنی عزت کی حفاظت کے لیے کیا کیا کرنا چاہیے اس میں ایک بات یہ میں نے بتائی کہ بغیر محرم کے سفر نہ کرنا اور ایک اور بات یہ ہے ایک مسلمان عورت ایک جنتی عورت اپنی شرمگاہ کی حفاظت کیسے کرے گی اس کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ غیر محرم سے اجنبی میں بات نہ کرے تنہائی میں بات نہ کرے تنہائی میں اجنبی مرد کے ساتھ نہ بیٹھے اجنبی مرد کے ساتھ بیٹھے گا تو بھی نکاح فرمایا تیسرا شیطان ہوتا ہے اجنبی مرد اور اجنبی عورت تنہائی میں اگر بیٹھیں گے تو بڑی جلدی گفتگو شروع ہو جاتی ہے بڑی جلدی گفتگو شروع ہو جاتی ہے دو آدمی ہیں
دوسرے ملک والے دوسرے شہر والے بس میں سامنے آگے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں, پورا سفر گزر گیا, بات ہی نہیں ہو رہی. یہ تجربے کی بات ہے, حقیقت ہے کہ بات چیت نہیں ہو رہی ہے. لیکن اگر وہ اجنبی مرد اور اجنبی عورت ایک سیٹ پہ بیٹھ گئے تو شیطان بات شروع کروا دیتا ہے, بات شروع کروا دیتا تو فتنا شروع ہو جاتا ہے. اس لیے اکیلے میں اجنبی مرد اور اجنبی عورت کو بیٹھنا, تنہائی میں ہونا, بات چیت کرنا, یہ فتنے سے خالی نہیں ہے. اس لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے سوال کیا گیا دیوروں کے بارے میں, دیوروں کے بارے میں, شوہر کے بھائیوں کے بارے میں, تو کہا وہ تو موت ہیں. الہم و الموت, دیور کیا ہے؟ موت کا درجہ رکھتا ہے, یعنی اس کے ساتھ اگر عورت رکھے رہے گی تو فتنے میں پڑ جائے گی. اگر شادی شدہ ہے تو طلاق ہو سکتی ہے, یا اگر شادی شدہ نہیں ہے تو وہ بدکاری میں پڑ سکتی ہے, یا اسی طرح سے شادی شدہ ہونے کی صورت میں اگر بدکاری میں پڑے گی تو رجم ہو سکتی ہے اس کے لیے. اسلامی قانون کے حساب سے وہ دنیا سے اس کو جانا پڑے گا. تو یا الحم والموت. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ان رشتے داروں کے بارے میں ہم یہ جو بتایا گیا تنہائی میں نہیں ہونا چاہیے, وہ بھی ذات بھائی بہن آپس میں غیر بھائی بہن, وہ بھی ذات. یہ ہمارے پھوپھو کا لڑکا ہے, اکیلے میں جاتی ہوں سفر کرتی ہوں, حرام ہے. ماموں کا بیٹا, ماموں سر بھائی, اس کے ساتھ شادی ہو سکتی ہے نا, تو غیر معلوم ہو غیر معلوم کے ساتھ سفر کرتے ہیں, ماموں سات بھائی, پھوپھی سات بھائی, خالہ سات بھائی, یہ سارے کے سارے تو رشتے ہیں, ان سے شادی ہو سکتی ہے, یہ سب غیر معلوم ہیں. اور آج گھر والے چھوڑ دیتے ہیں, چلو یار میرے بھائی کا مسئلہ, اپنے بھائی جو اپنے خالہ کے ساتھ بیٹے کے ساتھ جا رہی ہے, اپنے ماموں کے بیٹے کے ساتھ جا رہی ہے, تو یہ سب فتنے شروع ہوتے ہیں گھروں کے اندر سے ہی. اور زیادہ تر فتنے انہی کے ذریعہ ہوتے ہیں, کیونکہ آدمی ان کو صحیح سمجھ رہا ہوتا ہے. اور فتنہ جب بڑھ جاتا ہے تمام نہ سمجھا رہے کیا ہو گیا, یہ گھر کے اندر کیا ہو گیا, یہ سب باتیں ہم سب سمجھ رہے ہیں. میں چار پر بات کر رہا ہوں. تو یہ مسئلہ یہ بھی تھا کہ عورت اگر عزت کی حفاظت کرنا چاہتی ہے تو اس کو چاہیے کہ اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے, اور اس کے طریقے میں نے جو بتائے ہیں, یہ اسباب جو میں نے بتایا ہے, اس پر عمل کرے. ننگے بدن مرد ہیں, ننگے بدن عورتیں ہیں, اللہ اکبر, ننگے بدن مرد ہیں, ننگے بدن عورتیں ہیں. جب وہ آگ اوپر آتی ہے تو جل جل کر اوپر آ جاتے ہیں, جب وہ آگ نیچے جاتی ہے تو آگ کے شعلے میں نیچے چلے جاتے ہیں. پوچھا جبریل یہ کون لوگ ہیں, کہا یہ تو سورات ہیں, یہ تو زنا کرنے والے لوگ ہیں, یہ بدکاری کرنے والے لوگ ہیں. اللہ اکبر, ہماری ماں بہنوں غور کرو, وہ تو تندور کی آگ جل رہی تھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا وہ دنیا کی تندور کی آگ نہیں تھی بلکہ وہ جہنم کی آگ تھی. کون سی آگ تھی وہ؟ جہنم کی آگ تھی. میری ماں بہنوں, اگر تم کو اور ہمیں اور آپ کو اور سب کو جہنم کے عذاب پر, جہنم کی آگ کی گرمی پر یقین نہیں آتا تو ہمیں چاہیے کہ اپنے انگلی کو توے گرم توے پہ رکھ کے دیکھیں. تو ذرا گرم توا جس میں روٹی بن رہی ہوتی ہے, روٹی کو رکھنے کے درمیان میں انگلیاں جل جاتی ہے, ایک منٹ کے لیے رکھ کے دیکھو, معلوم پڑے گا ارے یہ اتنا گرم تو جہنم کا آگ کیا ہوگا, یہ اتنا گرم ہے تو جہنم کی آگ کا آرم کیا ہوگا. اللہ اکبر, تو میں عرض کر رہا تھا اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو, ورنہ یہ زندگی کے سارے مزے وہ تندور کی آگ میں جب ڈالا جائے گا, اللہ ہم سب کو بچائے, زناکاروں اور بدکاروں کو جب ڈالا جائے گا تو کیا حال ہوگا, سوچو, غور کرو. آج ہمارا کپڑا جل جائے, بدن جل جائے, تھوڑی سی ٹھنڈک کے موسم میں ہم تاپنے کے لیے بیٹھتے ہیں, اور جب گرمی کی آگ پرکھتی ہے, اوپر آتی ہے تو پیچھے ہو جاتے ہیں, پیچھے ہو جاتے ہیں, تاپ رہے ہوتے ہیں اور آگ بھرتی تو پیچھے ہو جاتے ہیں. اور اللہ نے فرمایا زناکاروں کو اس میں زبردستی ڈال دیا جائے گا, اس تندور کی آگ میں, اس تندور کی آگ میں چلیں گے, اسے جلتے رہیں گے, رہتے رہیں گے, موت بھی نہیں آئے گی, موت بھی نہیں آئے گی. یعنی وہ برزخ کا عذاب کنٹینیو جاری رہے گا, کنٹینیو چلتا رہے گا برزخ کی زندگی کے اندر, اور اس میں عذاب چکھتے رہیں گے. اللہ اکبر, یہ عذاب ہمیشہ نگاہ میں رکھیں, اور یہ دو چار منٹ کے جو ہے لذت کے بدلے دنیا میں رزق کی محرومی, دنیا میں عزت کی محرومی, دنیا میں جو ہے پریشانیوں کا دروازہ کھولنا ہو جاتا ہے, اور مرنے کے بعد اتنا سخت عذاب. اللہ ہم سب کو پاک دامنی کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. تھوڑا سا صبر کریں گے نا, جنت میں اللہ تعالیٰ جو ہے ہم کو جنتی عمر 33 سال اور 30 سال کی زندگی عطا فرمائے گا, اور جنتی بیویاں ہم عمر میں بھی عطا فرمائے گا جن کو کسی اور جنات نے کسی انسان نے چھوا ہوگا, کسی کسی صفات بیان فرمائے. تو یہ سب پاک دامنی کے بدلے ہیں,
پاک تامنی اور ایمان کے بغیر ہم کو ملنے والی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آخری صفات کو بیان فرمایا, وہ اطاعت زوجہا, اور جنتی عورتیں وہ ہیں جو اپنے شوہروں کی اطاعت کرنے والیاں ہیں, اپنے شوہروں کی اطاعت کرنے والیاں ہیں. اللہ اکبر, آج مسلمان بہنوں کی اور ماؤں کی اکثریت ہے کہ وہ شوہروں کے مقام کو نہیں سمجھتی, شوہروں کے مرتبے کو نہیں سمجھتی. اس میں ایک پرابلم یہ بھی ہے کہ آج شادی کرنے کے وقت ہم لوگ چیک بھی نہیں کرتے کہ میری فرما بردار رہے گی یا فرما رہے. شادی کے وقت چیک کرنا چاہیے, معلوم کرنا چاہیے یہ لڑکی جس کو ہم بیوی بنا رہے ہیں یہ ہمارے شوہر کا مقام سمجھے گی نہیں سمجھے گی, میرا کرنا سمجھے گی نہیں سمجھے گی. اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ اطاعت زوجہا, اور اپنے شوہروں کی خدمت کرنے والیاں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت ایما امرات ماتت وزوجہا حاضر رہا دخلت الجنہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایسی عورت جس کا انتقال ہو جائے اور اس کا شوہر اس سے راضی ہو, اس کا انتقال ہو جائے اور شوہر اس کا راضی ہو, تو ایسی عورت کہاں جائے گی؟ جنت کے اندر جائے گی. معلوم یہ ہوا کہ شوہروں کی نافرمانی کرنے والی عورتیں وہ جہنم کے اندر جائے گی. اللہ نے اس لفظ سے پوچھا گیا, جہنم میں عورتیں کس وجہ سے جائیں گی؟ تو آپ نے فرمایا, تکفرن العشیر و تسترن اللعنہ, تم شوہروں کی نافرمانی کی وجہ سے جہنم میں جاؤ گی, اور زیادہ لان تان کی وجہ سے. لان تان اور میں دعا دینا, فلا کا جنازہ اٹھ جائے, فلا مر جائے, فلا دھس جائے, فلا ایسا ہو جائے, یہ عادت عورتوں کی ہوتی ہے. یہ سب جملے جو ہے گناہ کے ہو جاتے ہیں, اس طرح کی بات نہیں بولنی چاہیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایسی عورت جس کا انتقال ہو جائے اس حال میں کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو, تو عورت کہاں جائے گی؟ جنت کے اندر جائے گی. اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کوئی عورت اس وقت تک اپنے رب کا حق ادا نہیں کر سکتی جب تک اپنے شوہر کا حق ادا کرے. اپنے رب کا حق اس وقت تک ادا نہیں کر سکتی جب تک اپنے شوہر کا حق ادا نہیں کرے. اور آپ نے فرمایا, ایما امرات سالت زوجہا طلاقہا فحرام علیہ رائحۃ الجنہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایسی عورت جو اپنے شوہر سے بلا کسی عذر اور سبب کے طلاق مانگتی ہے, طلاق دے دو. بہت ساری عورتیں بریک میل کرتی ہیں اس لفظ کے لیے, صحیح بات ہے نا, بریک میل کرتی ہیں, شوہروں کو مجبور کرتی ہیں, آرے میرے ڈیمانڈ نہیں کھولا کرتے, میں جا رہی ہوں, میں گھر میں رہنے والی نہیں, میں صبر نہیں کر سکتی. جب سے گھر میں آئی ہوں کبھی سکون نہیں ملا, کبھی چین نہیں ملا. یہ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, پوری زندگی احسان کرو اور تھوڑی سی پریشانی ہو جائے, ہم نے تم نے کبھی بھلائی ہی نہیں دیکھی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, ابو داؤد کی, جس عورت نے اپنے شوہر سے بغیر کسی سبب کے طلاق مانگ لیا تو ایسی عورت پر جنت حرام ہو جاتی ہے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا يحل للمرأة ان تصوم وزوجها شاهد الا باذنه. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ نفلی روزے رکھے اس حال میں کہ اس کا شوہر گھر میں موجود ہو اس کی اجازت کے بغیر. دیکھیے نفلی روزہ فرض نہیں, فرض روزے کی قضا سے جو مرد روکتے ہیں وہ سارے, میں تو یہ کہوں گا عورت کا روزہ رمضان میں چھوڑ گیا, وہ قضا کرنا چاہتے بولے ابھی مت رکھو بعد میں رکھ لینا, ابھی مت رکھو بعد میں رکھ لینا, تو ایسے کہتے کہتے پورا سال گزر جاتا ہے کہ قضا نہیں کرتا, یہ ظلم ہے شوہر کی طرف سے. ہاں اگر کوئی عورت نفلی روزے رکھتی ہے جو فرض روزے نہیں ہیں, شوہر منع کرتا ہے کہ میں صبر نہیں کر پاؤں گا, میرے ساتھ پرابلم ہو جائے گا, ابھی نفلی روزے مت رکھو, جب میں پردیش چلا جاؤں گا یا جب میں کام بتاؤں گا تو روزے رکھ لینا اپنے, جب میں گھر میں نہیں رہوں گا. تو اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ نفلی روزے رکھے اور اس کا شوہر گھر پہ موجود ہو اس کی اجازت کے بغیر. اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ولا تاذن فی بیتہ الا باذنہ, اور کسی آدمی کو اپنے گھر میں اجازت نہ دے داخلے کی اس کی شوہر کی اجازت کے بغیر. شوہر منع کرتا ہے فلاں کو گھر میں نہیں آنے دینا, فلاں کو گھر میں نہیں آنے دینا, فلاں کو گھر میں داخل نہیں ہونے دینا, یہ اسی کو سیٹ میں بلا رہی ہے, اس نے طلاق دے دیا, کیوں بدگمانی بجاتی ہے نا, تو فلاں کو بھی بولتا ہے گھر میں مت داخل ہو رہے, فلاں سے بات مت کر, فلاں سے فون مت کیا کر, تو وہ عورت سیٹ میں ایسا کرے گی تو کیا ہوتا ہے, وہ رشتہ ٹوٹ جاتا ہے, رشتہ ٹوٹ جاتا ہے. ابھی آج کے اخبار میں خبر آئی کہ ایک عورت نے اپنے شوہر کو اپنا فوٹو بھیجا, وہ دونوں محبت کے درجے میں ایسا کام کرتے تھے, بیوی شوہر کو اپنا فوٹو بھیجے, شوہر بیوی کو بھیجے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. آج کے پیپر میں خبر آئی کہ بیوی نے شوہر کو اپنا فوٹو سینڈ کیا تو اس کی فوٹو کے ساتھ کسی شخص کے جوتے کا فوٹو آ گیا, کسی شخص کے جوتے کا فوٹو آ گیا. شوہر بولا یہ کس کا فوٹو ہے, کس کا جوتا آیا, جو تو فوٹو بھیج رہی ہے اس میں یہ آدمی اجنبی آدمی کے جوتے کا فوٹو کون کھڑا ہے تیرے پیچھے. اللہ اکبر, اس نے طلاق دے دیا.
رشتہ کٹ ہو گیا تو یہ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت کے جائز نہیں ہے مسلمان عورت کے لیے کہ وہ اپنے گھر میں شوہر کی اجازت کے بغیر کسی کو داخل ہونے دے, شوہر جن لوگوں کو ناپسند کرتا ہے گھر میں آنے کی ان کو گھر میں آنے کی اجازت نہ دے مگر شوہر کی اجازت سے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بہت ساری باتیں جو ہیں بیان فرمائی, ہمیں آپ کو ان باتوں پر غور کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد کیا فرمایا, ارشاد فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی آدمی کو دوسرے آدمی کو جو بھی رشتہ دار ہے کوئی بھی شخص ہے شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے گھر میں داخل ہونے نہ دے. اور اسی طرح سے جنتی عورت کی سب سے اہم صفات میں بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, وہ یہ کہ جنتی عورت کا مسکن اس کا گھر ہوتا ہے, اس کی چہار دیواری ہوتی ہے, بازار اس کا مرکز نہیں ہے, بازار اس کا مسکن نہیں ہے, بازار اس کی زندگی گزارنے کی جگہ نہیں ہے. جبکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نے فرمایا کہ سب سے اچھی جگہ ہے دنیا میں اللہ کی مسجد ہے, سب سے اچھی جگہ ہے دنیا میں اللہ کی مسجد ہے, سب سے بری جگہ ہے بازار ہیں. اور آج ہم دیکھتے ہیں ہماری عورتیں ہماری بچیاں اور بیٹیاں یہ بازاروں کی زینت دے دے مقصد کے بنی رہتی ہیں, جبکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ نے سوال کیا, آپ نے فرمایا عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا من نجات یا رسول اللہ, نجات کس میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو کیا فرمایا احفظ لسانک, اپنی زبان کو قابو میں رکھو, اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو, اور ولی اصحاب بیت اور تمہارا گھر تمہارے لیے کافی ہو, گھر سے باہر لے کے ضرورت کیا رہا ہو. یہ حکم اللہ نے صحابی کو دیا, جب صحابی کو حکم دیا جا رہا ہے کہ اپنے گھر کو اپنے لیے لازم پکڑو تو عورتوں کو کیا حال ہوگا, بغیر مقصد کے بازار میں گھوم رہی ہیں, دھندھا کی پڑ رہی ہیں, آ رہی ہیں جا رہی ہیں, جبکہ وہ سب سے بری جگہ ہے. تو بغیر مقصد کے بازاروں میں گھومنا آنا جانا یہ بھی ایک مسلمان عورت کی صفات کے خلاف ہے, یہ جنتی عورتوں کی صفات کے خلاف ہے. لیکن آج وہ بہانے بازیاں کرتی ہیں, میں جاؤں گی نا تو سامان بڑا سستا لے آؤں گی, آپ جاتے ہیں مہنگا لے کے نا میں سستا لے کے آؤں گی, ارے اپنی عزت کی نیلامی کر کے تو سستا سامان لے تو کیا کمال کر دیا. لوگ اس کے عجیبی عورت کے چہرے کو دیکھتے ہیں جبکہ اس کے چہرے کو بھی چھپانا چاہیے عجیبی مردوں کے سامنے, لیکن عورتیں جاتی ہیں جب دیکھتے ہیں کوئی گھر کا خاندان کا آدمی نہیں ہے تو اپنے چہرے کو پردے سے اٹھا لیتی ہیں, یہاں پہ تو کوئی گھر کا آدمی نہیں ہے کوئی دیکھنے کا, ارے اللہ سے ڈرو اللہ کے خوف سے پردہ کرو تو تم کو فائدہ ملے گا. تو یہ بتا رہا تھا یہ جنتی عورت کی صفت یہ بھی ہے کہ بازاروں میں مارکیٹوں میں جنتی نہیں چلتی ہے. اور اسی طرح سے یہ بات بھی ہے کہ ایک جنتی عورت وہ ہوتی ہے جو چگلی اور غیبت سے اپنے آپ کو بچاتی ہے, اور غیبت سے اپنے آپ کو بچاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا جہنم میں سب سے زیادہ لوگ کس وجہ سے جائیں تو آپ نے دوسری بات کیا بیان فرمائی, زبان کی حفاظت, زبان کی حفاظت نہ کرنے کی وجہ سے, زبان کی وجہ سے شرمگاہ کی حفاظت نہ کرنے کی وجہ سے اور زبان کی حفاظت نہ کرنے کی وجہ سے. ایک مسلمان عورت کو چاہیے کہ وہ جھوٹ سے بچے, غیبت سے بچے, چغلی سے بچے. لیکن آج عورتوں کی عادت بن چکی ہے جھوٹ بولنا اور الزام لگانا, جھوٹی تہمتیں لگانا, شک شک کے بات کو لوگوں کے درمیان پھیلا دینا. تو زبان کی حفاظت بھی ضروری ہے, اس لیے کہ زبان سے بہت بڑے خطرے پیدا ہو جایا کرتے ہیں, زبان سے بہت ساری دشواریاں پیدا ہو جاتی ہیں. شوہر باہر سے تھکا ہوا گھر آتا ہے اور گھر میں جیسے ہی داخل ہوتا ہے یہ جو ہے اپنے ساس سسر کی غیبت شروع کر دیتی ہے, ہمارے ساتھ ایسا کیا تو ایسا کیا تو ہم کو مارا تو ہم کو یہ کیا, بہت ساری باتیں صحیح بھی رہتی ہیں لیکن جھوٹی باتیں ملا کر کے اس کو بہت بڑا کر کے پیش کرتی ہیں. اب ظاہر سی بات ہے کہ ایک شوہر تھکا مادہ باہر سے واپس آ رہا ہے, اب اس کی عزت نہیں کر رہی ہو, اب اس کے آرام کا انتظام نہیں کر رہی ہو اور اس کے ساتھ کر رہی ہو کہ آپ کے جو ہے والد نے ہمارے ساتھ ایسا کیا, آپ کی والدہ نے ایسا کیا, تو یہ غیبت اور چغلی بھی ایک مسلمان عورت کے جائز نہیں ہے. اس کو چاہیے کہ اپنی عزت کی حفاظت کرے, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے اور اپنی زبان کی بھی حفاظت کرے. اللہ اکبر. اس کے بارے میں ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ بڑا مشہور ہے کہ ان کے شوہر جو ہے وہ سفر میں چلے گئے اور بیٹا بیمار تھا اور بیٹے کی وفات ہو چکی تھی. جب وہ واپس آئے تو پوچھا بیٹا کس حالت میں ہے, بیٹا کس حالت میں, صحیح بخاری کی روایت ہے, بیٹا کس حالت میں ہے, تو انہوں نے کہا بیٹا بہت آرام سے ہے, بیٹا بہت آرام سے پہلے سے سکون میں ہے. اللہ اکبر. وہ بیوی کتنی اچھی تھی, ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ کا تذکرہ ملتا ہے, کتنی نیک عورت تھی کہ بیٹے کا انتقال ہو گیا, شوہر باہر سے تھکا مادہ واپس آ رہا ہے, پوچھ رہا ہے بیٹے کا کیا حال ہے, بیٹے کی وفات کی خبر پہلے نہیں دیا, بیٹے کی اولاد کی خبر پہلے نہیں دیا,
لیا اور کہا بیٹا بہت سکون کی حالت میں ہے. اور اس کے بعد رات میں شوہر نے بیوی کے ساتھ خوب اچھا تعلق قائم کیا, ہم مستری بھی کیا, اور اس کے بعد جب شوہر جانے لگے تو کہا اس کا انتقال ہو چکا ہے, اس کی تدفین میں انتظام کرو. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ بات پہنچی تو آپ نے دعا دیا اور کہا اللہ تم دونوں کی راتوں میں برکت عطا فرمائے, آج کی رات میں جو تم نے شباشی کی ہے تو تم اس میں برکت کا فرمائے. اس کی برکت سے اللہ نے دوسری اولاد اور بہت ساری اولاد سے نواز دیا. اللہ اکبر, یہ نیک مسلمان عورت ہوتی ہے جو شوہر کو باہر سے آتا ہوا دیکھتی ہے, تھکا مانگا غموں سے چور پریشانیوں سے جو ہے بہت زیادہ مصیبت میں تکلیف میں گرفتار ہے تو اس کے کھانے کا پینے کا انتظام کرتی ہے, چوری ہونا شروع نہیں کرتی تو زبان کی عبادت کرے. اور آخری بات یہ کہ جنتی عورت کی صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ عورت جو ہے اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنے والی ہوتی ہے. اللہ بچوں کی صحیح تربیت کرنے والی ہوتی ہے. آج ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے بچے ہمارے نافرمان ہو رہے ہیں, ہمارے بچے قرآن نہیں پڑھ رہے, ہمارے بچے حدیث نہیں پڑھ رہے, ہمارے بچے دیندار نہیں بن رہے. تو یہ دینداری اس وقت تک بچے میں نہیں آ سکتی ہے جب تک ماں صحیح نہ ہو, ماں نیک نہ ہو, ماں تربیت کرنے والی نہ ہو. کیونکہ گھر میں زیادہ تعلق ماں کا بیٹے سے رہتا ہے, ماں کا بیٹی سے رہتا ہے, شوہر تو باہر نکل جاتا ہے. تو بچوں کی تربیت کرنا یہ جو ہے عورت کی ذمہ داری ہے, یہ ماں کی ذمہ داری ہے. اس لیے فرمایا اور عورت نگرا ہے, ذمہ دار ہے اپنے شوہر کے گھر میں, اس کے بچوں کی ذمہ دار ہے, اس کے مال کی ذمہ دار ہے, اس کے مکان کی ذمہ دار ہے, اس کے بستر کی ذمہ دار ہے, اس کی عزت کی ذمہ دار ہے. یہ ساری ذمہ داری ایک مسلمان عورت کی ہوتی ہے کہ وہ جیسے شوہر کی عزت کی حفاظت کرے, شوہر کے مال کی حفاظت کرے. اس کی سب سے بڑی ذمہ داری شوہر کے گھر میں یہ ہے کہ وہ شوہر کے بیٹوں کی تربیت کرے, اپنے بچوں کی تربیت کرے. جب تک ماں اپنے بچوں کی تربیت نہیں کرے گی بچوں کی اصلاح نہیں ہو سکتی ہے, بچے نیک نہیں بن سکتے ہیں. یہ بڑے بڑے محدثین بہت سارے پیدا ہوئے ان کے بارے میں آپ پڑھیں گے تو معلوم ہوگا ایک بڑی تعداد ہے محدثین کی, بڑی تعداد ہے مفسرین کی, یہ سارے کے سارے بچپن میں یتیم ہو گئے تھے. مثال کے طور سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا نام بڑا مشہور ہے, بچپن میں یتیم ہو گئے تھے. اس طرح بہت سارے نام ہیں تو آپ پڑھیں گے تو معلوم ہوگا. اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہ بچپن میں تو یتیم ہو گئے, ابو کا انتقال ہو گیا, لیکن ماں نے کتنی اچھی تربیت کی, بڑے بڑے محدث بن گئے, بڑے بڑے محدث بن گئے, بڑے بڑے مفسر بن گئے, بڑے بڑے خطیب اور بڑے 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 داعی بن گئے. تو اس لیے ہمیں آپ کو چاہیے کہ اپنی ماں اور بہنوں کو یہ پیغام سنا دیں کہ ہماری ماں اور بہنوں اپنے بچوں کی تربیت کرو, یہ بھی ایک جنتی عورت کی صفت ہے. آپ بچے کی تربیت کرو گے بچہ نیک بنے گا, دیندار بنے گا, پرہیزگار بنے گا, تو وہ بچہ آپ کی دنیا کے اندر بھی آپ کے کام آئے گا, مرنے کے بعد بھی آپ کے لیے دعا کرے گا. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اور آج یہ دشمنوں کی بہت بڑی بلائی ہے جو ہماری بیٹیوں اور ہماری بچوں پر انہوں نے حملہ بول دیا ہے, اور ترقی کے نام پہ, عزت کے نام پہ, نوکری کے نام پہ ہم ان کو جو ہے تعلیم میں آگے بڑھا رہے ہیں بغیر کسی تربیت کے, بغیر کسی نگرانی کے, بغیر کسی شرعی حدود کی پابندیوں کے ان کو ہم نے آزاد چھوڑ دیا ہے. ان کا مقصد کیا ہے؟ یہ عورتیں جب برباد ہو جائیں گی تو نسل مسلمانوں کی برباد ہو جائیں گی. عورتیں یعنی مائیں مسلمانوں کی برباد کرو. آج بچی پیدا ہو رہی ہے, کل بڑی ہوگی, اس کے بعد ماں کے مقام پہ پہنچے گی. یہ جب بچپن میں اس کا عقیدہ, اس کا دین برباد ہو جائے گا تو بعد میں یہ بچوں کی تربیت کیا کرے گی, اس کی پوری نسل برباد ہو جائے گی. تو ایک ماں کو جو ہے غلط راستے پہ ڈال دینا, ایک عورت کو غلط راستے پہ ڈال دینا کہ وہ ماں بننے سے پہلے بدتین اور بدعقیدہ ہو جائے, اس کا مقصد یہ ہے کہ پوری نسل اس کی برباد ہو جائے گی. اور اسی طرح سے ایک سوال آیا ہے کہ جو ہے ٹیلی ویژن پر کچھ فرما دیجئے تو بڑا مسئلہ واضح ہے کہ دس بسر کرنا اور اپنی نگاہوں کو بے حیائی بدکاری سے بچانا بے حد ضروری ہے. اور بے حیائی کے سیریل دیکھتے ہیں, پروگرام دیکھتے ہیں, اس سے بہتر ہے کہ اللہ کا کلام سنیں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیں, اسلامی بیانات کو سنیں. اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں رب العالمین آج کی اس مجلس میں جو بھی باتیں ترتیب بیان ہوئی ہیں جنتی عورت کی صفات کے بارے میں, مسلمان عورت کی صفات کے بارے میں, اے اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو اپنی ماں اور بہنوں کی اصلاح کی توفیق عطا فرما. ہماری جو ذمہ داری جہاں تک ہے ہمیں اس کو کنٹرول اور قابو میں رکھنے کی توفیق عطا فرما. رب العالمین ہماری ماں اور بہنوں میں بھی جہنم کے عذاب کا, قبر کے عذاب کا, قیامت کے دن کا, پرسرات کا خوف اور ڈر پیدا فرما کہ ہمیں دنیا سے جانا ہے, رخصت ہونا ہے, اللہ کے سامنے جواب دینا ہے. ہماری نیکیوں اور برائیوں کا دفتر ہمارے سامنے رکھا جائے گا اور کہا جائے گا اپنی انام اعمال کو پڑھ کر کے خود فیصلہ کرو. اللہ ہم سب کو اپنے اعمال پر غور کرنے کی توفیق عطا فرما, اپنے عقیدوں کی اصلاح کی توفیق عطا فرما. جب تک بھی ہم دنیا میں زندہ رہیں بار بار اس طرح کی مجلسوں کو اپنے گھروں میں, محلوں میں, مسجدوں میں قائم کرنے کی توفیق عطا فرما. یہ اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے, لوگوں کی اصلاح ہوتی ہے, لوگوں کو دین و ایمان کی باتیں معلوم ہوتی ہیں. اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور پوری زندگی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما.
فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.